السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب بالکل ٹھیک ٹھاک خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میں ہوں فیصل خان اور آپ دیکھ رہے ہیں فیصل خان بیوٹی ٹپس۔ آج میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں ایک ایسا ونڈرفل سا پروڈکٹ جس کے بارے میں آپ سب لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ آخر ہے کیا چیز اور کیوں یوز کی جاتی ہے، ہمارے باڈی پہ کیسا کام کرتی ہے، اس کے کتنی ڈوزز لینی چاہیے اور کیا کیا کیا۔ جتنے بھی سوالات ہیں آپ کے ذہن میں ان سب کے جوابات آج آپ کو اسی ویڈیو میں ملیں گے، تو جی کہیں جائیے گا مت، ویڈیو کو آرام سے تسلی کے ساتھ دیکھ لینا ہے آپ لوگوں نے۔ آج میں بات کرنے والا ہوں گلوتاتائیون کے بارے میں۔ گلوتاتائیون آخر کیا چیز ہے، کیوں اس کو یوز کیا جاتا ہے، ہمارے باڈی میں کیسے کام کرتی ہے اور اس کے کتنی ڈوزز لینی چاہیے، اس کے علاوہ بھی بہت سارے سوالات کو ڈسکس کرنے والا ہوں اسی ویڈیو میں۔ سو جی، ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ تو چلیے اپنی ویڈیو کو کرتے ہیں سٹارٹ۔ اچھا جی، میرے پاس ایک پروڈکٹ یہاں موجود ہے، یہ بایو سر فارما کا پروڈکٹ ہے اور اس کا نام ہے ٹی بلش ایڈوانس وائٹننگ فارمولا۔ اچھا جی، اس پروڈکٹ کو یوز کرتے ہوئے مجھے کچھ 2 ماہ سے اوپر ہو چکے ہیں تقریباً، تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے، تو مجھے اس کا پراپر ایکسپیرینس ہو گیا تھا کہ یہ کس طرح سے ہمارے باڈی پر ورک کر سکتی ہے۔ ایک تو یہ چیز ہو گئی، دوسری چیز تو میرے جن بہن بھائیوں کو پتہ ہے کہ یہ کیا چیز ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ جن کو نہیں پتہ کہ یہ کیا چیز ہے، تو بھائی یہ رنگ گورا کرنے والی دوائی ہے، میڈیسنس ہے، آپ اسے یوز کر سکتے ہو اپنے کلر کو فیئر کرنے کے لیے اور اپنے اسکن کو ہیلدی لک میں کنورٹ کرنے کے لیے۔ اچھا جی، اب یہ جو بایو سر فارما کا ایک پروڈکٹ ہے اور اس میں تقریباً 15 کیپسولس ہوتے ہیں اس ڈبی کے اندر، آپ نے ڈیلی ایک کیپسول لینا ہے اور آپ نے گورے چٹے ہو جانا ہے۔ مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے ایک ڈبی کھائی تو آپ کمال کر گئے، نہ نہ نہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ آگے چل کے میں سب کچھ کلیئر کروں گا، سب کچھ بتاؤں گا بالکل آسان الفاظ میں اور سادہ زبان میں، تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اس قابل ہو جائے کہ کسی کے بھی سامنے آپ کھڑے ہو تو آپ گلوتاتائیون کے بارے میں سب کچھ فرافر بتا دے کہ بھائی یہ کیا بلا ہے، یہ کس چیز کا نام ہے اور یہ کیوں یوز کی جاتی ہے اور ہمارے باڈی پر کیسے افیکٹو ہے یا نہیں۔ دیکھیے جی، 3 اقسام ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا ہوتا ہے انجیکشن فارم میں، ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، ڈاکٹر آپ کی باڈی کی کنڈیشن دیکھے گا اور آپ کو ریکمینڈ کرے گا کہ آپ اپنے وینس میں گلوتاتائیون کو لگوا سکتے ہیں یا نہیں لگوا سکتے۔ اگر آپ کی باڈی اس قابل ہوگی پھر ڈاکٹر آپ کو ٹائمنگ دے گا، آپ کے ٹائمنگ میں بھی وہ بتائے گا کہ اتنے وقفے کے بعد آپ کو یہ انجیکشن لگوانا ہے اور اتنے اتنے ٹائم کے بعد آئیے اور ہم سے یہ انجیکشن لگوائیے۔ یاد رکھیے، لگوانا آپ کو ڈاکٹر سے ہی ہوگا، گھر میں ڈبی اٹھا کر لے آئے اور اپنے وینس میں گلوتاتائیون کے انجیکشن لگوانا بالکل غلط، کوئی بھی ایسے نہیں کرتا اور کرنا بھی نہیں چاہیے، یہ ڈاکٹر کے ذریعے نگرانی ہی آپ لگوا سکتے ہیں۔ دوسری چیز ہو گئی، جب آپ انجیکشن لگواتے ہیں گلوتاتائیون کے، تب آپ کو ساتھ میں وٹامن سی کی ٹیبلٹس یا کیپسولس وغیرہ دی جاتی ہے، جو کہ آپ کو انٹیک کرنی ہوتی ہے پراپرلی، تب جا کر گلوتاتائیون جو ہے آپ کے باڈی میں کام کرنا شروع کرتا ہے۔ اچھا جی، اب میں آپ کو بتا دوں کہ 15 سے 20 انجیکشنز آپ کو لگوائے جائیں گے، تب جا کر آپ کے کلر میں 1 یا 2 شیڈ میں فرق آئے گا۔ دوسری چیز جو اس میں آتی ہے وہ آتی ہے ٹیبلٹ یا کیپسولس فارم میں، جو کہ میرے ہاتھ میں یہ ڈبی ہے ٹی بلش کی، اور اس کی سب سے اچھی بات اور پلس پوائنٹ جو مجھے لگے ہیں وہ یہ ہے کہ اس کیپسولس کے ساتھ آپ کو وٹامن سی لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ اسی کے اندر ہی وٹامن سی ایڈ ہے، تو آپ کو اس کے ساتھ کسی بھی اور چیز لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تیسری فارم آ جاتی ہے جناب، کہ ہم اسے سوپ، کریم اور لوشن کی صورت میں اپنے سکن کے اوپر، اپنے باڈی کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے اسے کس طرح سے انٹیک کرنا ہے، اورل لینا ہے یا ایکسٹرنلی یوز کرنا ہے، یہ اب آپ کے اوپر ہے۔ یہ بات کلیئر ہو گئی۔ اچھا جی، اب بات کر لیتے ہیں کہ میرے باڈی پر اس نے کیسا کام کیا ہے۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میری سکن کا ٹون جو ہے وہ کافی اچھا ہوا ہے، امپروو ہوا ہے۔ میں یہ تو نہیں کہتا کہ اس نے مجھے اتنا گورا چٹا بود بنا دیا ہے کہ مطلب میرا کلر بھائی جگمگا رہا ہے، ایسا بالکل بھی نہیں کرتا۔ 1 سے 2 شیڈ آپ کے ہوں گے، اس کا بھی ٹائم میں آگے ویڈیو میں چل کے آپ کو بتاؤں گا، لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس میں اینٹائی آکسیڈنٹ کی کافی اچھی مقدار ہوتی ہے، جو کہ ہمارے باڈی کے لیے بہت اچھی مانی جاتی ہے۔ گلوتاتائیون ہمارے جگر میں پیدا ہوتا ہے، لیکن اگر اس کی مقدار ہمارے لیور کے اندر پیدا ہونا بند ہو جائے، ختم ہو جائے یا کمی آ جائے، تو تب ہم مصنوعی طور پر اسے انٹیک کرتے ہیں، تاکہ ہمارے باڈی میں جو بھی پرابلمس آنے لگی ہے وہ آہستہ آہستہ کیور ہونے لگے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ جن پرابلمس کا حل ہمیں باہر سے کچھ کھانے پینے سے، لگانے سے نہیں مل رہا ہوتا، تو پھر ہم کچھ ایسا یوز کرتے ہیں تاکہ ہم اندر سے کیور ہو سکے، تو یہ کچھ اس طرح کے سپلیمنٹس ہے۔
مزید اگر بات کروں تو اس نے میرے باڈی پر بڑے اچھے اثرات مرتب کیے ہیں۔ سب سے پہلے میری سکن پر گلو آیا ہے، میری سکن جو ان ایون ٹون کہیں نہ کہیں سے تھی وہ بالکل بیلنس ہوئی ہے۔ اچھا جی، کچھ لوگوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ سکن پر بال آ جاتے ہیں اگر ہم اسے یوز کریں تو؟ نہیں، بالکل بھی بال نہیں آتے، آپ کی سکن بالکل کلیئر رہتی ہے، جیسی تھی ویسے ہی رہتی ہے۔ ہارمونل ایشوز ہو جاتے ہیں یا نہیں ہوتے، کچھ بھی نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا، الحمدللہ کوئی ایسا پرابلم نہیں ہوا ہے۔ ہاں پھر بھی میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ پہلے اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، پھر اسے یوز کیجیے۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی پوچھا کہ کیا اسے کھانے سے ویٹ گین ہو جائے گا؟ نہیں، بالکل بھی ویٹ گین نہیں ہوا، 2 ماہ ہو گئے ہیں یوز کرتے ہوئے، جیسے تھا ایز اٹ از ویسے ہی ہوں۔ اور اس کے علاوہ اینٹی ایجنگ ہے یا نہیں؟ تو بالکل اینٹی ایجنگ ہے، اینٹی ایجنگ کے لیے کام کرتا ہے۔ اگر آپ کو فائن لائنس ہو گئے ہیں، اگر آپ کو رنکلس ہو گئے ہیں، اگر آپ کی جڑیاں پڑ گئی ہیں، لاف لائنس پہ آنکھوں کے آس پاس یا فور ہیڈ پر پڑ گئی ہیں جڑیاں، یا نیک پہ آ گئی ہے، یا باڈی کے کسی بھی حصے کا ایسا ہو گیا ہے حساب کتاب کہ وہ لٹکنے لگا ہے، تو آپ اسے یوز کر سکتے ہیں، آپ کی باڈی جو ہے وہ دوبارہ سے شیپ میں آنے لگے گی، تھوڑی سی بہتر دکھنے لگے گی۔ اچھا جی، اب یہاں پر ایک سوال بڑا پوچھا جاتا ہے کہ بھائی اسے یوز کرنے سے کیا ہم پرمانٹلی گورے چٹے ہو جائیں گے، فیر ہو جائیں گے؟ نہیں ہوگا ایسا۔ میں آپ کو بتا دوں، سیدھی بات ہے، بڑی سمپل بات ہے کہ دیکھیے، جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں ہم روٹی کھا رہے ہیں نا، خوراک لیتے ہیں نا، سب کچھ کھا پی رہے ہیں، تو اب ہم یہ کہہ دیں کہ وہ ساری چیزیں تو ہمارے اندر جمع ہو گئی ہے، اب تو ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے، اب تو ہم پرمانٹلی بھوکے نہیں ہیں، ہمارا اسٹمک فل ہے بھائی، ہم بالکل ٹھیک ہے، ہمیں تو کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح سے اس سپلیمنٹس کو لینے کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ آپ کو ویکنیس ہے یا آپ ڈپریشن میں چلے گئے ہیں، اگر آپ کے لیزی پن کا لیول بہت ہی ہائی ہو چکا ہے، آپ کے کام کرنے کو بالکل دل نہیں ہوتا، آپ ڈی موٹیویٹڈ ہو چکے ہیں، تو آپ ان کیپسولز کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہ ایک تو آپ کی سکن کو ہیلدی بنائے گا، دوسرا آپ کی سکن کو فیر کرے گا، تو آپ لوگ جب تک اسے یوز کرتے رہیں گے آپ کی سکن جو ہے وہ ہیلدی رہے گی، گلو کرے گی، فیر رہے گی اور اچھی دکھے گی۔ جب آپ اسے چھوڑ دیں گے تو آہستہ آہستہ آپ کی سکن آپ کی اپنی اصلی کنڈیشن میں آنا شروع ہو جائے گی۔ یہاں تک کلیئر ہو گئے جی؟ اب یہاں پر ایک سوال اور بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ کیا اسے مدر فیڈ کرواتی ہے وہ لے سکتی ہے، یا جو پریگننٹ وومن ہے وہ لے سکتی ہے؟ تو میں یہاں پر کوئی سجیشن نہیں دے رہا لینے کی، آپ اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کیجئے، اگر وہ آپ کو ہاں بولتے ہیں کہ لے سکتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں۔ یہاں پر میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جن لوگوں کو کوئی بی پی کا، شوگر کا اور کسی قسم کا پرابلم ہے اور وہ اس چیز کے میڈیسنز یوز کر رہے ہیں، اور ساتھ میں وہ سوچ رہے ہیں کہ چلو جی فیصل بھائی نے بتایا ہے تو ہم اس کو بھی یوز کر لیتے ہیں، نہ نہ نہ، بالکل بھی نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ دوائی اور وہ دوائی آپس میں مل کر کوئی ریئیکشن کر دے اور آپ کے باڈی پر کسی قسم کا بیڈ سائڈ افیکٹ ہو، تو آپ اسے ڈاکٹر سے پوچھے بغیر یوز نہیں کر سکتے۔ دوسری چیز آ جاتی ہے کہ کافی لوگ پوچھتے ہیں کہ اس کو کس ایج سے شروع کرنا چاہیے، کس ایج سے شروع کرنا چاہیے، یہ ایک بڑا ہی کامن سوال ہے۔ تو جی اسے صرف اڈلٹ ہی یوز کر سکتے ہیں، انڈر ایج یا بچے اسے یوز نہیں کر سکتے۔ اچھا جی، ایک اور سوال بہت پوچھا جاتا ہے کہ کتنے عرصے تک یوز کرنے سے ہمارا کلر فیئر ہونے لگتا ہے؟ اگر آپ کا رنگ ساولا ہے اور آپ سوچتے ہیں کہ آپ کی ٹون کافی زیادہ ڈم ہے، تو پھر آپ اسے 6 ماہ سے 1 سال تک یوز کریں گے، تب جا کر 1 سے 2 شیڈ ہو سکتا ہے آپ کے کلر میں تبدیلی آ جائے، ورنہ اس کے جو میں نے باقی بینیفٹس بتائے ہیں وہ تو آپ کو شروع سے ہی ملنے لگیں گے۔ لیکن اگر آپ کا کلر فیئر ہے یا آپ کی ٹون ٹیک ہے، آپ چاہتے ہیں کہ میں فیئر نہیں ہونا چاہتا بھائی، لیکن اس کے علاوہ مجھے کچھ اور جو پرابلمس ہیں ان کو میں کیور کرنا چاہتا ہوں، تو میں اسے یوز کر لوں، تو اگر آپ وہ کرتے ہیں تو پھر آپ کا کلر پہلے ہی فیئر تھا، تو آپ کو 3 ماہ سے 6 ماہ کے اندر اس کو فیئر کرنے کے لیے یہ آپ کی اسکن کو کام کرے گا، اچھے سے پورے باڈی کو فیئر کرے گا، صرف فیس کا یا ہاتھوں کا کلر فیئر نہیں ہوگا بلکہ پورے باڈی کا آپ کا کلر فیئر ہوگا۔ اس کے علاوہ میرا خیال تو نہیں ہے کہ میں نے کوئی ایسی چیز ہوگی جو چوڑی ہوگی، اور اس میں گلوتاتالیون کی جو مقدار ہوتی ہے وہ 1000 mg ہوتی ہے، اور اسے دن میں صبح کے وقت لینی ہوتی ہے، اور یہ ایک ایسی ڈوز ہے
कोई चीज़ खाने से हमारे बॉडी के अंदर 1000 mg अगर कोई भी चीज़ हम कुदरती तौर पर खा रहे होते हैं, कोई पल खा रहे होते हैं, तो जो कि हमारे कलर को फेयर करने का या हमें बूस्ट देने का, हमारे इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने का काम करे, तो वो हम 1000 mg तक दिन में नहीं खा सकते, सीधी बात है। लेकिन टेबलेट्स के थ्रू हम खा सकते हैं। सो जी, उम्मीद करता हूँ कि ग्लूटाथायोन से रिलेटेड जितने भी सवाल आते आपके, वो सब इस वीडियो को देखने के बाद सॉल्व हो चुके होंगे। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आप लोगों के साथ अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।